अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कारी मोहम्मद शौकत अली एक नई वीडियो के साथ, एक नए वजीफ़े के साथ आप तमाम दोस्तों की खिदमत में एक बार फिर हाजिर है और अदब से सलाम अर्ज़ करता है। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर व आफ़ियत से होंगे, खुश और खुर्रम होंगे। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको खुशी अता फरमाए, हर किस्म के दुखों से, तकलीफ़ों से, मुसीबतों से, रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से महफूज फरमाए, आमीन। आज के इस वीडियो के ज़रिए एक ऐसा पैगाम आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा, खुद भी उस पर अमल करने की कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूं कि आप भी उस पर अमल करेंगे। हदीस मुबारक में आता है कि 10 आदमी ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को बिल्कुल नापसंद हैं। शबरात की रात आने वाली है, निजात की रात है, बख्शिश की रात है, मगफिरत की रात है, गुनाहों के लिए कफारा की रात है। वो 10 आदमी कौन कौन से हैं जो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में नापसंद हैं, जिनको अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात नापसंद फरमाती है। आज हमने इस वीडियो के ज़रिए ये कोशिश करनी है कि वो 10 आदमी कौन हैं जो बारगाह खुदाबंदी में जिनको दर्जा नहीं मिलता, बारगाह खुदाबंदी में जिनको पसंद नहीं किया जाता। नंबर 1 फरमाया कि बखील मालदारों से। इंसान के पास माल है, माल दौलत है, सब कुछ होने के बावजूद अगर वो इंसान बखील है, कंजूस है, अल्लाह की राह में खर्च नहीं करता, तो फरमाया कि ऐसा बंदा जो मालदार होने के बावजूद भी बखील है, बुखल करता है, बारगाह खुदाबंदी में ये आदमी नापसंद है। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को ऐसा शख्स नापसंद है, इसलिए कि हुजूर ने इरशाद फरमाया कि बखील अल्लाह को नापसंद है, अल्लाह के रसूल को नापसंद है, और सखी अल्लाह का महबूब है, अल्लाह के रसूल का महबूब है। नंबर 2 फरमाया कि वो शख्स जो फ़कीर होने के बावजूद तकब्बुर करे। तकब्बुर फ़कीर लोगों से, खुद वो इंसान मांगने वाला हो, लोगों के सामने हाथ फैलाने वाला हो, अपनी आरज़ू में रखने वाला हो, मांग कर गुजारा करने वाला हो, मांग कर लिबास पहनने वाला हो, फिर भी वो इंसान तकब्बुर करे तो ये फ़कीर मेरे रब को सब तो ज़्यादा नापसंद है। बारगाह खुदाबंदी में ऐसा शख्स बहुत ही नापसंद है। नंबर 3 फरमाया आलिम होने के बावजूद, इल्म का नूर होने के बावजूद, सीने में कुरान हो, ज़ुबान पर मेरे आका का फरमान हो, फिर भी वो इंसान लोगों से तमा रखे। तमा कमाना है किसी से मतलब रखना, किसी से लाज करना। ये जो लालची इंसान की है, ये इंसान का तमा है, लालच इंसान का तमा है। इसलिए फरमाया कि लालच आलिम लोगों से, उलमा से, बुजुर्गान दीन से, औलिया किराम से, इल्म होने के बावजूद भी वह इंसान लालची हो, तो ऐसा आलिम, ऐसा मुफ्ती अल्लाह रब्बे करीम की ज़ात को सब तो ज़्यादा नापसंद है। बारगाह खुदाबंदी में ऐसा शख्स बहुत ही नापसंद है। नंबर 4 फरमाया बेशर्मी औरतों से। औरत एक हया का नाम है, औरत एक इज्जत का नाम है, औरत एक एहतराम का नाम है, लेकिन वो औरतें जो बेहयाई फैलाती हैं, बेशर्मी, बगैर किसी पर्दे के बाहर घूमना फिरना, तो फरमाया बेशर्मी औरतों से। ऐसी औरतें जो बेशर्मी की वजह से, बेहयाई की वजह से, बेपर्दगी की वजह से मेरे रब के ज़ात को नापसंद हैं, और खुदावंद करीम के ज़ात में कि बारगाह में ऐसी औरतें बिल्कुल नापसंद हैं। नंबर 5 फरमाया दुनिया की मोहब्बत बूढ़ों से। बुढ़ापा आ गया, दुनिया की मोहब्बत ना गई, जवानी ख़त्म हो गई, दुनिया की मोहब्बत बाकी है,
بوڑھا ہونے کے باوجود سر کے بال، داڑھی مبارک کے بال سفید ہو چکے ہیں، لیکن دل میں ابھی تک دنیا کی محبت ہو، تو فرمایا ایسا بوڑھا شخص، ایسا بزرگ شخص جس کے سر اور داڑھی کے بال بالکل چٹے اور سفید ہو چکے ہوں، بارگاہ خداوندی میں بالکل ناپسند ہے۔ ایسا بزرگ میرے رب کی ذات کو ناپسند ہے۔ نمبر 5 کے بعد نمبر 6، فرمایا سستی اور غفلت نوجوانوں سے۔ جوانی کا نشہ بھی ہو، جوانی کی طاقت اور قوت بھی ہو، پھر بھی وہ انسان ذکر میں، نماز میں، تلاوت میں، اللہ کی عبادت اور بندگی میں انسان سستی کرے اور غفلت اور لاپرواہی کا مظاہرہ کرے، تو فرمایا ایسے نوجوان میرے رب کی ذات کو سب سے زیادہ ناپسند ہیں۔ ایسے نوجوان بارگاہ خداوندی میں بالکل ہی ناپسند ہیں۔ نمبر 7، فرمایا ظلم اور ناانصافی بادشاہوں سے۔ بادشاہوں کے پاس تو پاور ہوتی ہے، عدالتیں ہوتی ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، اس کے باوجود بھی اگر وہ بادشاہ ظلم کریں اپنی رعایا پر، وہ بادشاہ ناانصافی کریں مظلوموں کے ساتھ، غریبوں کے ساتھ، لاچاروں بے سہاروں کے ساتھ، اگر وہ ظلم اور ناانصافی کریں تو ایسے بادشاہ میرے رب کی بارگاہ میں بہت ہی ناپسند ہیں۔ ایسے بادشاہ کو میرے رب بالکل پسند نہیں کرتا۔ اور نمبر 8 فرمایا نامردی غازیوں سے۔ غازی کے پاس پاور ہے، وہ جہاد کرے۔ نامرد کیا ہے کہ میدان جہاد سے اپنے آپ کو نکال کر باہر لے جانا، اپنی جان کی پرواہ کرنا لیکن اسلام کی پرواہ نہ کرنا۔ تو فرمایا نامرد وہی ہوتا ہے جو پیٹ پیر کے بھاگ جائے، جو میدان کو چھوڑ دے، بغیر مقابلہ کیا وہاں سے نکل جائے۔ تو فرمایا نامردی غازیوں سے، اور ایسے غازی جو نامرد ہیں، طاقت ہونے کے باوجود بھی قوت کا مظاہرہ نہیں کر رہے، اسلام کی سر بلندی کے لیے جہاد نہیں کر رہے، تو فرمایا ایسے شخص میرے رب کی ذات کو سب سے زیادہ ناپسند ہیں۔ نمبر 9 فرمایا خود پسندی زاہدوں سے۔ زاہد کون ہوتا ہے؟ متقی پرہیزگار یہ زاہد ہے۔ متقی اور پرہیزگار یہ زاہد ہے جس کے متعلق اللہ رب کریم نے خود قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ ہدی للمتقین۔ قرآن ایک ایسی لاریب کتاب ہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، کہ جس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے، اور یہ کتاب متقین کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے، زاہدوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ اور ان کی صفات کیا ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب، جنہوں نے اللہ کو ذات کو دیکھے بغیر ایمان لائے، اللہ کے رسول کے چہرے کا دیدار کیے بغیر ایمان لائے، وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور وہ نمازیں بھی قائم کرتے ہیں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اپنے رب کی راہ میں خرچ بھی کرتے ہیں اس کے دیے ہوئے مال میں سے۔ تو یہ زاہد ہیں۔ فرمایا پھر بھی خود پسندی ہو، پھر بھی انسان کی طرف خود پسندی ہو، خود غرضی ہو، تو ایسے زاہد میرے رب کے ذات کو ناپسند ہیں۔ نمبر 10 اور آخری فرمایا ریاکار عابدوں سے۔ عابد کون ہیں؟ عبادت کرنے والے، میرے رب کی عبادت اور بندگی کرنے والے۔ عبادت کی لوگوں کو دکھانے کے لیے، بندگی کی لوگوں کو دکھانے کے لیے، اللہ کا ذکر کیا لوگوں کو دکھانے کے لیے، اور حتیٰ کہ قرآن کی تلاوت کی تو لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ ایسے عابدوں کی میرے رب کو کوئی پرواہ نہیں ہے، اب ایسے عابد میرے رب کی بارگاہ میں ناپسند ہیں۔ تو میرے دوستوں، میرے عزیزوں، میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ کاوش آپ کو زیادہ پسند آئے گی۔ اب ضرور میرے اس چینل کو آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے، اور لوگوں تک ان چیزوں کو نیکی سمجھتے ہوئے کہیں ایسا نہ ہو کہ شب رات کی رات آنے والی ہے، مقدس رات آنے والی ہے، اگر ان 10 میں سے کوئی ایک چیز بھی ہمارے اندر ہے تو ہم کیوں نہ آج اس کو نکال دیں، آج ہم اس کو نکال کر پھینک دیں، تاکہ ہم رب کی بارگاہ میں سرخرو ہو جائیں، رب کی بارگاہ میں ہم پسندیدہ ہو جائیں، رب ہم سے محبت کرے، ہم اس سے محبت کریں، ہم جو اس سے مانگیں، جو اس کی عبادت کریں، ہمارے لیے قابل قبول ہو جائے۔ اس امید کے ساتھ آپ سے جا رہا ہوں کہ آپ میری اس ویڈیو کو سبسکرائب بھی کریں گے، اور اس ویڈیو کے ذریعے خود بھی عمل کریں گے، دوستوں تک، اپنے یاروں تک اس کو پہنچائیں گے شیئر کر کے۔ اللہ تبارک و تعالی میری اس کاوش کو قبول فرمائے، ہم سب کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔